السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت ابراہیم علیہ السلام کا امت محمدیہ کو سلام اور جنت کے بیل بوٹوں سے متعلق یہ دو روایتیں آپ کے ساتھ کچھ شیئر کروں گا. اس کے علاوہ بھی حضرت عبد الرحمن حضرت عبداللہ ابن مسعود سے روایت کرتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میں نے شب معراج حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ملاقات کی تو انہوں نے فرمایا کہ یا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ اپنی امت کو میری طرف سے سلام پہنچائیے. تو اب اس سے اندازہ کرو میرے بھائیوں اور بہنی بہنوں کہ اس امت کو ابراہیم خلیل اللہ کا سلام پہنچا ہے. اللہ اکبر. آگے بھی بتاتا ہوں یہ روایت اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ایک خاص پیغام. ایک پیغام آپ سے کل شیئر کیا تھا, اسی پیغام سے متعلق ایک اور پیغام جو اس روایت میں آتا ہے. اور فرمایا کہ ان کو بتائیے کہ جنت کی مٹی خوشبودار ہے اور آب شیریں اللہ اکبر یعنی میٹھا پانی اور وسیع و ہموار ہے اور اس کے بیل بوٹے وہ بھی اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں. اور پتہ ہے جنت کے بیل بوٹے کیا کہتے ہیں؟ اس روایت میں ابراہیم علیہ السلام نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ذریعے ہمیں یہ پیغام پہنچایا کہ جنت کے بیل بوٹے کہتے ہیں سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہ اکبر. اس روایت کو امام ترمذی نے بھی روایت کیا ہے, ابن مردویہ نے بھی روایت کیا ہے اور علاوہ ازیں اس کو امام سیوطی بھی روایت کرتے ہیں. اچھا, حضرت عبداللہ ابن مسعود سے وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَى کی تفسیر میں روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا میں نے حضرت جبرائیل کو سدرۃ المنتہا کے پاس دیکھا, ان کے 600 بازو تھے اور ان کے پروں سے مختلف رنگ کے موتی اور یاقوت جھڑتے ہیں. اسے امام مسلم نے روایت کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.